अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज के अपनी अहम न्यूज और इन्फॉर्मेशन की जानब। सबसे पहले तो दोस्तों बात करेंगे कि स्पेन इलीगल इमिग्रेंट्स का मुस्तकबिल के बारे में एक नई कोशिश की गई है, एक नई अहम अपडेट है जो आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। उसके बाद एक अहम खुशखबरी जो जर्मनी की तरफ से लागू की गई है, बहुत ही अच्छा कानून जो कि तमाम यूरोपीय यूनियन में रहने वाले लोग जिनके पास यूरोपियन नेशनलिटी है या नहीं भी है या जर्मनी जाना चाहते हैं, उन तमाम के लिए बहुत अच्छी न्यूज है जो आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। उसके बाद इंग्लैंड की वापसी यूरोपीय यूनियन में, यूरोपीय यूनियन का भी एक अहम बयान सामने आया है, इस पे बात करेंगे। उसके बाद आखिर में आप लोगों के साथ शेयर करूंगा कि स्पेन नेशनल पुलिस ने एक अहम ऑपरेशन का आगाज किया है, कितने लोगों को पकड़ा है, क्या अपडेट्स हैं, इस पे बात करेंगे वीडियो के आखिर में। तो सबसे पहले तो आपको बताता चलूं कि आज लिंक्स आपको कौन कौन सी न्यूज के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे। ये चारों दोस्तों न्यूज के लिंक आपको मिलेंगे। स्पेन इलीगल इमिग्रेंट्स के मुस्तकबिल, खुशखबरी जर्मनी की तरफ से, इंग्लैंड की वापसी के बारे में अहम बयान जो यूरोपीय यूनियन की तरफ से आया, और आखिर में पुलिसिया नेशनल का जो अहम ऑपरेशन है उसके, ये चारों लिंक आपको बिल तरतीब नीचे मिल जाएंगे। आप खुद भी इन तमाम लिंक्स को क्लिक करके रीड कर सकेंगे। इसके साथ साथ आपको बताता चलूं कि जैसे आप नीचे डिस्क्रिप्शन ओपन करेंगे तो सबसे पहले जो आपको नीचे लिंक्स मिलेंगे वो उन वीडियोस के मिलेंगे जो आप उमूमन तौर पे कमेंट्स में मुझसे पूछते रहते हैं। जिन दोस्तों के कमेंट्स का मैं जवाब नहीं देता वो वहां पे वीडियो लाजमी तौर पे चेक कर लिया करें। वहां पे ऑलरेडी उस पे टॉपिक पे वीडियो बनी होती है और उनको मैंने वहां पे ऐड किया होता है। वहां पे डायरेक्ट क्लिक करके उस वीडियो को देख सकते हैं। उसके बाद नीचे कुछ यूट्यूब चैनल्स के लिंक हैं, वहां पे भी जाएं। वहां पे भी आपके काफी कमेंट्स के, काफी यूरोप से रिलेटेड और बाकी दुनिया से रिलेटेड जो इन्फॉर्मेशन है उसके रिलेटेड वीडियो है, वो आप वहां पे क्लिक करके वहां पे वीडियोस को डायरेक्ट इन चैनल्स पे वॉच कर सकते हैं। तो सबसे पहले तो दोस्तों बात करते हैं कि स्पेन इलीगल इमिग्रेंट्स के मुस्तकबिल के बारे में एक नई कोशिश की गई है। असल में जैसे कि आप जानते हैं कि स्पेन में एक ही पार्टी है जो कि इमिग्रेंट्स की दुश्मन है, जिसकी हर एक्टिविटी इमिग्रेंट्स के अगेंस्ट है। हर एक्टिविटी जो है वो किसी न किसी इमिग्रेंट्स के कवानीन को परेशान करने के लिए उन्होंने शुरू की हुई है। अभी ताजा तरीन अपडेट क्या है जो मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूं, इसका लिंक भी लिंक नंबर 1 आपको नीचे मिल जाएगा। वो ताजा तरीन वॉक्स की तरफ से ये एक्टिविटी की गई है कि उन्होंने कहा है कि जो इलीगल इमिग्रेंट है उनको बैन कर दिया जाए, उनकी पदरोनामिंतों को। उन्होंने जवाब क्या पेश किया है? जवाब ये पेश किया है कि फलां सूबे में, फलां जनतामिंतों में माफिया ने 5,000 यूरो जो है वो कमाए इलीगल लोगों की पदरोनामिंतों करवा के। दूसरे उन्होंने जवाब पेश किए कि फलां जगह पे 2 घरों में 300 के करीब पदरोनामिंतों की गई और हजारों के हिसाब से जो माफियाज हैं उन्होंने उनसे रकम वसूल की। यानी कि इस तरह के जवाब पेश किए जा रहे हैं पदरोनामिंतों को रोकने के लिए कि इलीगल इमिग्रेंट्स की पदरोनामिंतों ना होगी ना वो लीगल होंगे, क्योंकि आपको पता है इमिग्रेशन ओपन होती है, अरेगो सोशल है, अरेगो फार्मासियोन है, अरेगो फैमिलियार है, अरेगो लिबरल है, असाइलम है, अजील है। तमाम जगहों पे आपकी पदरोनामिंतों जो है वो कलीदी किरदार अदा करती है। अगर कल कोई इमिग्रेशन ओपन होती है वहां पे भी आपकी पदरोनामिंतों कलीदी किरदार अदा करेगी यहाँ पे लीगल होने के लिए। तो वो उसका टारगेट है कि पदरोनामिंतों को टारगेट किया जाए, इलीगल इमिग्रेंट्स की पदरोनामिंतों को रोका जाए, जिसके बाद ऑटोमेटिकली इलीगल इमिग्रेंट्स का यहाँ पे लीगल होना बंद हो जाएगा और उनका काम चल जाएगा। लेकिन इस पे अभी तक भी कोई ऐसी कार्रवाई नहीं की गई, ना ही भी ऐसी एक्टिविटी की गई है। आज का बुध का दिन है। तमाम वो टाउन हॉल्स, तमाम वो जनता मिंतो जो कि पूरे स्पेन में वोक्स की जहां पे हुकूमत है, यानी कि लोकल हुकूमत है, इनके मेयर हैं, इनके अलकालदे हैं, वो तमाम के तमाम आज इकट्ठे हो रहे हैं और इन्होंने इकट्ठे होकर कुछ नई एक्टिविटीज करनी है इलीगल इमिग्रेंट्स के अगेंस्ट। आप देखते हैं इस पे क्या नई अपडेट्स ये देते हैं। इसके बाद दोस्तों आप लोगों के साथ मैं शेयर करता हूं खुशखबरी जर्मनी की तरफ से। बहुत अच्छी अपडेट है। जैसा कि वॉक्स स्पेन में बहुत ज्यादा जो है इलीगल इमिग्रेंट्स के अगेंस्ट है, इमिग्रेशन के अगेंस्ट है, इवन इलीगल इमिग्रेंट्स के अगेंस्ट है, जिनके पास नेशनलिटी है उनके भी अगेंस्ट है। लेकिन जर्मनी में बिल्कुल इसके उल्ट हो रहा है, क्योंकि इस वक्त जर्मनी में जो हुकूमत है वो काफी ज्यादा इमिग्रेंट्स दोस्त है। उन्होंने काफी ऐसे नए कवानीन मुतारफ करवाए हैं जो कि इमिग्रेंट्स की जिंदगियों को मजीद आसान करने के लिए बहुत अच्छे कवानीन है। इसी तरह एक बहुत अच्छा कानून जिसकी बहुत ज्यादा डिमांड थी वो लॉन्च कर दिया गया। थोड़ा सा मैं आपको इसको टेक्निकली समझाने की कोशिश करूंगा। हम हमेशा इंतजार करते हैं कि हमारा फलां कंट्री के साथ डबल नेशनलिटी का मुआहदा हो
تاکہ ہم اپنے ملک کی نیشنلٹی کے ساتھ اس ملک کی نیشنلٹی بھی رکھ سکیں۔ جرمنی نے اس مسئلے کو ویسے ہی ختم کر دیا۔ جرمنی نے کیا کیا؟ جرمنی نے کہا کہ اگر آپ ہمارے ملک میں آتے ہیں اور یہاں کی نیشنلٹی لیتے ہیں تو ہمیں کوئی غرض نہیں ہے کہ پہلے آپ کی نیشنلٹی کون سی تھی، نہ ہی ہمیں یہ غرض ہے کہ آپ وہ نیشنلٹی چھوڑیں، یعنی کہ آپ وہ نیشنلٹی رکھ سکتے ہیں جرمنی کی نیشنلٹی کے ساتھ ساتھ۔ ڈبل نیشنلٹی کا معاہدے کا مسئلہ ہی انہوں نے ختم کر دیا، یعنی کہ آپ جرمنی میں جاتے ہیں فار ایگزامپل اسپین کی نیشنلٹی پہ یا پاکستان کی نیشنلٹی پہ یا انڈیا کی نیشنلٹی پہ، جرمنی کے قانون کے مطابق یہ بالکل نہیں ہے کہ آپ اسپین کی نیشنلٹی کو چھوڑیں، پاکستان کی نیشنلٹی کو چھوڑیں یا آپ انڈیا کی نیشنلٹی کو چھوڑیں۔ آپ کے لیے ان کے لیے یہی ہے کہ آپ نے وہاں کی نیشنلٹی لے لی ہے، بٹ ٹھیک ہے، اب آپ پہ کوئی بھی ان کی طرف سے شرط نہیں ہوگی کہ آپ اتنے سالوں میں نیشنلٹی چھوڑیں، جیسا کہ اسپین میں ہے کہ اگر اس کنٹری کے ساتھ جس کے ساتھ اسپین کا ڈبل نیشنلٹی کا معاہدہ نہیں ہے تو اسپین پہ لازمی ہوتا ہے کہ وہ 3 سال کے اندر اندر یہاں پہ رہنے والے جو لوگ ہیں وہ لازمی طور پہ نیشنلٹی چھوڑیں، یا اسپین کی یا اس کنٹری کی جس کے ساتھ ان کا ڈبل نیشنلٹی کا معاہدہ نہیں ہے۔ تو اس لحاظ سے جرمنی کا یہ بہت اچھا قانون ہے۔ اس کے بعد بڑی تعداد میں امیگرینٹس کو نیشنلٹی دینے کا پروسیس بھی وہاں پہ شروع ہو چکا ہے۔ یہ بتاتا چلوں کہ یہ جو قانون ہے یہ 27 جون 2024 سے لانچ ہو جائے گا، لاگو ہو جائے گا، اور اس کے بعد تمام امیگرینٹس اس قانون سے فائدہ اٹھا سکیں گے۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں انگلینڈ کی واپسی کے بارے میں۔ یورپ کا ایک اہم بیان سامنے آیا ہے۔ آپ کو پتا ہے کہ بہت دیر سے یہ اپ ڈیٹ سامنے آ رہی ہیں کہ انگلینڈ لیبر پارٹی بنے گی، حکومت میں آئے گی، حکومت بنائے گی انگلینڈ کی، تو دوبارہ سے ری جوائن کرے گی یورپی یونین کو۔ یہ کافی عرصے سے اس پہ اپ ڈیٹس آ رہی ہیں۔ ایک طرف سے یو کے کی مختلف جو پولیٹیشینز ہیں وہ بیان دے رہے ہیں، دوسری طرف سے جو اس وقت حکومت کے عہدیدار ہیں وہ بیان دے رہے ہیں، جو اس وقت پارلیمنٹ میں ہیں ایم پیز ہیں وہ بیان دے رہے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ جو وہاں پہ پولیٹیشین ہے جیسے اپوزیشن ہے وہ بھی بیان دے رہے ہیں۔ لیکن اس تمام بیان بازی میں ایک اہم بیان سامنے آیا، اور وہ بیان آیا یورپی یونین کی طرف سے۔ اصل میں یہ اس شخصیت کی طرف سے آیا ہے جب یہ بریکسٹ کی تمام نیگوشیشن ہو رہی تھی، اس وقت جو ریپرزینٹیٹو تھا یورپی یونین کا، جو اس وقت بورس جانسن کے ساتھ بات چیت کر رہا تھا، اس بندے کی طرف سے یہ بیان سامنے آیا۔ انہوں نے کہا ہے کہ لیبر پارٹی کے نئے پرائم منسٹر یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ جیسے حکومت میں آئیں گے نئے سرے سے بریکسٹ پہ جو ٹیکسیشن سے ریلیٹڈ جو بات چیت ہے وہ نئے سرے سے کریں گے اور نئے معاہدے کریں گے یورپی یونین کے ساتھ۔ انہوں نے خبردار کیا کہ یہ تبھی ممکن ہے جب دوبارہ سے فری موومنٹ ایگریمنٹ ہوگا۔ مطلب فری موومنٹ ایگریمنٹ تبھی ہوگا جب آپ یورپی یونین کا ممبر بنیں گے، اس کے بغیر انہوں نے کہا بالکل بھی کسی طرح کی بھی بات چیت انگلینڈ کے نئے پرائم منسٹر سے نہیں ہوگی۔ اگر وہ بات چیت کرنا چاہتے ہیں، اگر ٹیکس میں چھوٹ چاہتے ہیں، تو لازمی طور پہ ان کو دوبارہ سے فری موومنٹس ایگریمنٹ کرنا پڑیں گے یورپی یونین کے ساتھ، مطلب کہ یورپی یونین کا حصہ بننا پڑے گا، تبھی ایسا ممکن ہوگا کہ وہ دوبارہ سے ٹیکسیشن میں چھوٹ حاصل کر سکیں گے۔ یاد رکھیں جو اس وقت لیبر پارٹی کے ایکسپیکٹڈ پرائم منسٹر بننے والے ہیں ان کی طرف سے یہ بیان سامنے آیا تھا کہ اگر وہ پرائم منسٹر بن جاتے ہیں، جس کے 99% چانسز ہیں، تو وہ پہلی شرط میں یہی کریں گے کہ یورپی یونین کے ساتھ وہ نئی سرے سے تمام معاملات، تمام ٹریڈ ایگریمنٹ کریں گے تاکہ انگلینڈ کو زیادہ سے زیادہ ٹیکس میں چھوٹ مل سکے، جس کی وجہ سے اس وقت انگلینڈ جو ہے وہ کرائسس میں ہے، وہاں پہ بہت زیادہ انفلیشن ہے۔ لیکن یورپی یونین نے ان کی تمام توقعات کا گلا اس بیان کے بعد گھونٹ دیا ہے۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں نیشنل پولیس کے بارے میں نئی اپ ڈیٹ۔ نیشنل پولیس نے ایک بڑی کارروائی کی ہے مرسیا کے ایریا میں، لاریٹا کے ایریا میں اور باقی مضافات میں، خاص طور پہ جو ایگریکلچر شعبہ ہے وہاں پہ جو انلیگل امیگرینٹس کا استحصال ہو رہا ہے، وہاں پہ ان سے کام لیا جا رہا ہے، جن کے پاس پیپر نہیں ہے ان کو اچھی رہائش پرووائڈ نہیں کی جاتی، اچھے ویجز پے نہیں کیے جاتے، اچھی خوراک نہیں دی جاتی، اور ان سے مزدوری کی جاتی ہے زیادہ گھنٹے، وہ بھی خیال نہیں کیا جاتا۔ اور وہاں پہ 46 کے قریب جو ہے مرسیا میں انلیگل امیگرینٹ جو کہ کھیتوں میں کام کر رہے تھے ان کو پکڑا گیا، اور ان کے جو مالکان جو ان سے کام لے رہے تھے ان کے خلاف 5 طرح کے مقدمے درج کیے گئے ہیں، جس میں لیبر ڈپارٹمنٹ کی جو ہے خلاف ورزی، امیگریشن ڈپارٹمنٹ کی خلاف ورزی، ویجز صحیح نہ دینے اس کی خلاف ورزی، انسانی حقوق کی خلاف ورزی، اس کے ساتھ ساتھ انلیگل امیگرینٹس کو رکھنا،
اس کی خلاف ورزی، استرا خیریہ کے مختلف قوانین کی خلاف ورزی، یہ تمام قوانین کو لاگو کر دیا گیا ان پہ۔ اس وجہ سے اب آنے والے وقت میں مزید اس طرح کی ایکٹیویٹی نیشنل پولیس کی طرف سے ہوگی۔ یہ یاد رکھیں کہ ہیلی کاپٹر کے ذریعے مختلف ایگریکلچر فارمز میں اٹیک کرتے ہیں اور وہاں پہ جتنے انلیگل امیگرینٹ ہوتے ہیں ان کو اکٹھا کر کے ان کے ڈاکومنٹس پوچھ گچھ کرتے ہیں، ساتھ ان کے سولیدہ سوسیال کا ڈپارٹمنٹ ہوتا ہے اور فوراً یہ وہاں پہ پکڑ دکڑ کرتے ہیں ان کی بھی جنہوں نے رکھا ہوتا ہے اور وہ بھی جو کام کر رہے ہوتے ہیں۔ اس وجہ سے بہت زیادہ محتاط رہیں، خاص طور پہ وہ کمیونٹی جن کے پاس پیپر نہیں ہے اور وہ اس طرح سے کام کر رہے ہیں۔ تو دوستو اس کا لنک بھی نیچے آپ کو ڈسکرپشن میں مل جائے گا۔ تو ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔